أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. جمعے کی اذان ہوئی ہے جی، پہلی اذان ہے، خاموشی چھا گئی، ہر طرف سکون سناٹا چھا، ایسے پتہ چلتا ہے کہ پوری کائنات رک گئی ہے، اتنا سکون، چرند پرند بالکل سکون ہو گیا جی. لائف مناظر جی جمعے کی اذان کے آپ کو دے رہے ہیں جی.